बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज माह सफ़र की 25 तारीख आखिरी बुध के दिन अल्लाह की ये लाडली सूरत सिर्फ 21 बार पढ़ लो। 10 लाख तो कुछ भी नहीं, 10 अरब भी मांगोगे ना तो मेरा अल्लाह देने पे कादर है। प्यारे भाइयों, माह रबी अव्वल से पहले ये आखिरी मौका है, आखिरी कबूलियत की घड़ियां हैं। आज ये वजीफा जिस घर में पढ़ा जाएगा ना, उस घर का बच्चा बच्चा लाखों नहीं, करोड़ों नहीं, अरबपति हो जाएगा। ये मौका बार बार नहीं मिलता। आज ये मौका मिल रहा है तो इस मौके से फायदा उठाएं, क्योंकि इस वजीफे को पढ़ने के बाद आपको कई महीनों और कई घंटों तक इंतजार नहीं करना पड़ता। ये वजीफा अर्जेंट आपकी हाजतें मुरादें पूरी करता है। आप इस वजीफे को सुबह पढ़ते हैं, शाम तक आपकी हर हाजत पूरी हो जाती है। शाम को पढ़ते हैं, रातों रात तकदीर के बंद ताले खुल जाते हैं। आप इस वजीफे को सुबह पढ़ें, शाम पढ़ें, दुकान पे पढ़ें, दफ्तर में पढ़ें, सफर में पढ़ें, जहां वक्त मिलता है चलते फिरते पढ़ें, लेकिन आपने इस वजीफे को किसी सूरत नहीं छोड़ना। रात 9, 10, 11 बज जाएं, क्योंकि अब सरकारे दो आलम की आमद है। रबी अव्वल का चांद, बहार का चांद नजर आने को है। हजूर की आमद का सदका अल्लाह आपकी हर हाजत को जरूर पूरा फरमाएगा। आपने माह सफर की 25 तारीख बुध के दिन अल्लाह की इस लाडली सूरत को किस तरीके से पढ़ना है, कितनी बार पढ़ना है, अल्लाह के 2 सफाती नाम पढ़ने हैं, एक एक नुक्ता आपको बताऊंगा इंशाअल्लाह। आज अगर कोई फकीर भी ये वजीफा पढ़ने बैठेगा ना तो अल्लाह फकीरों को बादशाही अता फरमाएगा। जो लोग कहते हैं, जो मेरी बहनें कहती हैं कि हमें तो वजीफों का फायदा नहीं होता, जिनके घर से कई सालों से परेशानियां खत्म होने का नाम तक नहीं ले रही, जो दर दर की ठोकरें खा के थक चुके हैं, लोगों के ताने सुन के थक चुके हैं, जिनके घर के हालात कई सालों से बदलने का नाम तक नहीं ले रहे, जिनके घरों में जवान बेटियां मौजूद हैं, बेटियों के रिश्ते तक नहीं हो रहे, तो आज मैं आपको एक ऐसा मुश्किल कुशा, एक ऐसा ताकतवर, एक ऐसा मुजर्रब जो 25 सफर आखिरी बुध के दिन का खासुल खास अमल है, ये साल में सिर्फ एक बार पढ़ने को मौका मिलता है, और जिस मकसद के लिए, जिस हाजत के लिए पढ़ा जाता है ना, अल्लाह उस मकसद में, उस हाजत में कामयाबी को यकीनी बना देता है। देखें, आप और मैं जानते हैं कि अल्लाह ही खालिक है, वही मालिक है, वही राज़िक है, और इसके खजानों में कभी भी कमी नहीं आती। फिर हम कितने बेवकूफ हैं कि मुश्किल वक्त में अल्लाह के खिलाफ चले जाते हैं, नाउज़ बिल्लाह, यानी जाली पीरों फकीरों के चक्रों में पड़ जाते हैं। आज मैं आपको अल्लाह को राजी करने का तरीका बताऊंगा, अल्लाह से मांगने का तरीका बताऊंगा, अल्लाह से खजाने लूटने का तरीका बताऊंगा। जो मेरी बहनें परेशान रहती है ना, बड़े बड़े अमाल पढ़ने के बाद, वजीफे पढ़ने के बाद मायूस हो जाती हैं, आज अगर किसी को वजीफा पढ़ना आता है तो बेहतरीन है, अगर किसी को नहीं पढ़ना आता, आज इस वीडियो को मुकम्मल देखें। आपको वजीफा पढ़ने का तरीका भी आएगा और आपका यकीन इतना मजबूत हो जाएगा कि वाकई वजीफों से फायदे होते हैं। हमें पढ़ना नहीं आता, हमारे पढ़ने में कमी कुताही हो सकती है, रब की देन में कभी भी कमी नहीं आती। इसलिए मेरे भाइयों, आज आप में से जो बेरोजगार बैठा है, रोजगार के लिए परेशान है, बड़ी बड़ी सिफारिशें करवा ली हैं, लोगों की मिन्नत समाजत कर ली है, अब आओ मैं आपको सफर के आखिरी बुध के दिन का हजूर की आमद का सदका एक ऐसा वजीफा बताऊंगा। पढ़ना आपने खुद है, यकीन से पढ़ें। देखें, जब इंसान पे मुश्किल वक्त होता है ना, जब वो तंग दस्त होता है, इससे बड़े बड़े करीब लोगों के राज पता चलते हैं, लोगों के छुपे हुए चेहरे नजर आते हैं। कोई मुश्किल वक्त में साथ नहीं देता सवाए अल्लाह के। आज इस वजीफे को पढ़ें, अल्लाह आपको वहां से रिज्क, वहां से कामयाबी अता फरमाएगा जहां से बंदे का गुमान तक नहीं होता। इसी तरह अगर कोई बे औलाद बैठा है तो तवज्जो करें, इसके लिए खुशखबरी है, क्योंकि माह रबी अव्वल का महीना हजूर की आमद का महीना है, और हजूर की आमद से पहले इस वजीफे को पढ़ने की देर है। इंशाअल्लाह रबी अव्वल का चांद जाहिर होते ही अल्लाह आपके नसीब में औलाद को लिख देगा। इसके खजानों में किसी चीज की कमी नहीं। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि रबी अव्वल से पहले ये चंद दिन, चंद घड़ियां इतनी कबूलियत की हैं कि इनमें जो कुछ मांगा जाता है ना, अल्लाह रबीउल अव्वल के चांद के साथ आपके नसीब और तकदीर में लिख देता है। अगर हमें मालूम हो जाए ना कि ये घड़ियां कितनी कबूलियत की हैं, हम अपनी दुकान, दफ्तर, कारोबार, सफर, हर शय छोड़कर
پہاڑوں کی طرف نکل جائیں اور اللہ کی بارگاہ میں جا کے رب کعبہ سے ضد کر کے مانگیں۔ میری آپ سے آج ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے کہ سفر کے جو دن گزر چکے ہیں وہ واپس تو نہیں آ سکتے۔ ماہ سفر کا مہینہ جن لوگوں نے مایوسی سمجھ کر، کفر سمجھ کر، بلاؤں والا، مصیبتوں والا سمجھ کے گزارا، ان سے میری گزارش ہے کہ یہ تمام من گھڑت باتیں ہیں، پرانے لوگوں کی پرانی سوچ ہے۔ آج سفر کے مہینے میں، اللہ کے مہینے میں اس خاص وظیفے کی قدر کریں۔ اللہ کی لاڈلی سورت 21 بار پڑھنی ہے، اللہ کے 2 صفاتی نام پڑھنے ہیں اور ایک قرآنی آیت مبارکہ پڑھنی ہے، بس اتنا سا وظیفہ ہے۔ پھر رب کعبہ سے جو بھی مانگو گے نا ملتا جائے گا۔ آج کا وظیفہ قرض داروں کے لیے بہت ہی مجرب ہونے والا ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک بار کسی راستے سے گزر رہے تھے کہ جنازہ پڑا ہوا تھا۔ لوگوں نے کہا، اے اللہ کے حبیب آئیے، آپ جنازے کی امامت کیجئے۔ اللہ کے حبیب نے یہ نہ پوچھا کہ وہ شرابی ہے، وہ زانی ہے، وہ گناہگار ہے، وہ سیاہکار ہے۔ اللہ کے حبیب نے صرف اتنا پوچھا کہ کیا یہ قرض دار ہے؟ لوگوں نے کہا جی ہاں یہ قرض دار ہے۔ اللہ کے حبیب فرمانے لگے، میں قرض دار کا جنازہ نہیں پڑھاتا، یعنی کہ اللہ کے حبیب قرض دار کو کتنا ناپسند فرماتے ہیں کہ جنازہ پڑھنے کی امامت نہ کی۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، آج قرض داروں کے لیے موقع ہے۔ اگر آپ بھی قرض دار ہیں، آپ پر بھی لاکھوں کا قرض ہے، ہزاروں کا قرض ہے، کروڑوں کا قرض ہے، قرض تھوڑا ہو، زیادہ ہو، کم ہو، قرض قرض ہی ہوتا ہے۔ اور آج قرض سے مکمل نجات کے لیے اس خاص وظیفے کو پڑھنے کی دیر ہے۔ اس وظیفے کو غیبی مدد کا وظیفہ کہا جاتا ہے۔ اللہ کی غیبی مدد آپ کے ساتھ شامل حال ہو جاتی ہے اور اللہ بہترین اسباب پیدا فرماتا ہے۔ آپ کا قرض خود بخود اترنا شروع ہو جاتا ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں اور میری بہنوں، قرض سے مکمل نجات کے لیے آپ اس وظیفے کو لازمی پڑھیں۔ اب توجہ کے ساتھ عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کو شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا انشاءاللہ۔ دیکھیں عمل کیا ہے۔ سفر کی 25 تاریخ آخری بدھ کا دن ہے اور بدھ کے دن صدقہ کرنا بہت ضروری ہے۔ آج جو میں آپ کو وظیفہ بتاؤں گا نا، بڑا خوش قسمت ہے جو اس وظیفے کو مکمل دیکھے گا، اور میری دعا ہے کہ اللہ ہر کسی کو یہ ویڈیو مکمل دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب آپ اس وظیفے کو کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں۔ آپ صبح فجر کے بعد پڑھ لیں، آپ نماز ظہر کے بعد پڑھ لیں، نماز عصر کے بعد پڑھ لیں، مغرب کے بعد پڑھ لیں، نماز عشاء کی بعد پڑھ لیں، جب چاہے پڑھ سکتے ہیں۔ باوضو مصلی پہ بیٹھ کے پڑھنا ہے، بے وضو نہیں پڑھنا۔ عورتیں خاص ایام میں اس وظیفے کو نہیں پڑھ سکتی کیونکہ یہ اللہ والوں کے خاص اعمال ہیں، یہ کوئی بنے بنائے وظیفے نہیں۔ اسے پاکی کی حالت میں کرنا بہترین ہے۔ باوضو مصلی پہ بیٹھ کے آپ نے سب سے پہلے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر 3 بار درود پاک پڑھ کے وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ سکتے ہیں، آپ مختصر درود صلی اللہ علی محمد پڑھ سکتے ہیں، یا پھر آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھیں۔ پڑھنا آپ نے 3 بار ہے۔ 3 بار درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے عمل کا آغاز کرنا ہے۔ ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی درود ابراہیمی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 3 بار درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ دیکھیں آپ بے روزگار ہیں، روزگار کے لیے پڑھیں، کوئی مقروض ہے، قرض سے نجات کے لیے پڑھیں، بے اولاد ہے، اولاد کے لیے پڑھیں، نافرمان بگڑی ہوئی اولاد کو تیر کی طرح سیدھا کرنے کے لیے پڑھیں، آپ کے گھر میں بے سکونی ہے، بے برکتی ہے، اس کے لیے پڑھیں، آپ کے کاروبار میں کوئی رکاوٹ ہے، آپ کا کوئی کام اٹکا ہوا ہے، کسی بھی طرح کی کوئی پریشانی ہے، اپنے الفاظ میں نیت کریں، کیونکہ اب آپ کسی بندے سے نہیں، میں آپ کو اس رب سے مانگنے کا طریقہ بتا رہا ہوں جس کے خزانے میں کبھی بھی کمی نہیں آتی۔ آپ نے اپنے الفاظ میں نیت کرنے کے بعد کہنا ہے کہ یا ارحم الراحمین، بے روزگار ہوں، روزگار عطا فرما،
یا ارحم الراحمین بے اولاد ہوں، اولاد عطا فرما۔ اس طرح نیت کرنی ہے، اللہ والے بھی اسی طرح نیت کرتے۔ نیت کرنے کے بعد اب آپ نے سب سے پہلے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کرنا ہے، کیونکہ جس کام کے شروع میں تعوذ تسمیہ پڑھ لی جاتی ہے نا، اس میں پھر خیر ہوتی ہے، برکت ہو جاتی ہے، سلامتی ہو جاتی ہے۔ اب آپ نے اپنی آنکھوں کو بند کرنا ہے، یوں محسوس کریں کہ آپ روضہ رسول کی سنہری جاریوں کے قریب بیٹھ کر یہ وظیفہ پڑھ رہے ہیں۔ حضور کی آمد ہے، اللہ آسمانوں زمینوں دنیا کی ہر شے سجا رہا ہے۔ دیکھنے والی آنکھ ہونی چاہیے۔ آپ نے اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے سب سے پہلے نمبر پر اللہ کے 2 صفاتی ناموں کو پڑھنا ہے۔ وہ نام کون سے ہیں؟ یا حی یا قیوم کو پڑھنا ہے۔ آپ نے یا حی یا قیوم کو صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے، لیکن پڑھنے کا طریقہ کچھ خاص ہے۔ آج تک آپ نے جتنے بھی وظیفے پڑھے، لوگوں نے صرف بتایا کہ آپ اول آخر درود پاک کے ساتھ یہ وظیفہ اتنی بار پڑھ لیں، آپ کا کام ہو جائے گا، لیکن کامیابی کا راز کوئی نہیں بتاتا۔ ہمیں ہمیشہ آدھی بات بتائی جاتی ہے۔ اگر پوری بات سننا چاہتے ہو نا تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں، بڑا فائدہ ہوگا۔ اب آپ نے یا حی یا قیوم کو پڑھنا ہے۔ یا حی یا قیوم کا مطلب ہے ہمیشہ قائم و دائم رکھنے والا۔ دیکھیں، اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ آپ کی کامیابی ہمیشہ کے لیے ہو جائے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر سے غربت، آپ کے گھر سے تنگ دستیاں، آپ کے گھر سے پریشانیاں ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں، تو یا حی یا قیوم کو پڑھیں۔ اب ان دونوں کو ملا کے پڑھیں گے تو ایک تصور ہوگا، یعنی یا حی یا قیوم ایک بار ہو گیا، یا حی یا قیوم 2 بار ہو گیا، یا حی یا قیوم 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے یا حی یا قیوم، یا حی یا قیوم، یا حی یا قیوم ہاتھوں کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر صرف بتائی گئی تعداد میں پڑھنا ہے۔ بتائی گئی تعداد میں پڑھنے کے بعد اب آپ نے اللہ کو راضی کر لیا۔ اب آپ جو کچھ مانگتے جائیں گے نا، اللہ آپ کے نصیب اور تقدیر میں لکھتا چلا جائے گا۔ اب مانگنے والا ہو، اب وقت ہے اللہ کو راضی کرنے کے بعد اپنی پسند کا نصیب اور تقدیر لکھوانے کا۔ اب آپ نے جو مانگنا ہے نا، مصلی چھوڑنے سے پہلے آپ کو مل جانا ہے۔ شرط یہ ہے کہ آپ عمل کو بتائے گئے طریقے سے مکمل پڑھیں۔ اب آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے نا، وہ اللہ کی لاڈلی سورت مبارکہ کا وظیفہ ہے۔ یہ واقعی اللہ کی اتنی لاڈلی سورت مبارکہ ہے کہ اسے پڑھنے والا اللہ کے قریب ہو جاتا ہے، کیونکہ اس سورہ مبارکہ کو اللہ نے اپنے لاڈلے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ نازل فرمایا۔ اس سورہ مبارکہ کو اللہ نے اپنے لاڈلے حبیب کے مشکل وقت میں نازل فرمایا، جب اللہ کے حبیب خاتم النبیین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر مشکل وقت تھا۔ لوگ تانے کستے تھے، نعوذ باللہ برا بھلا کہتے تھے۔ اللہ نے جبریل کو بھیجا، جاؤ جبریل میرے حبیب کو سورہ کوثر کا تحفہ پیش کرو۔ اللہ نے اپنے لاڈلے کے لیے اس سورت کو اتارا، اور اس سورت کو پڑھنے والا اللہ کا لاڈلہ ہو جاتا ہے۔ اگر آپ بھی اللہ کے لاڈلے ہونا چاہتے ہیں نا، اللہ کے پسندیدہ ہونا چاہتے ہیں، اللہ سے اپنے حق میں بہتر فیصلے کروانا چاہتے ہیں، اللہ سے اپنے نصیب اور تقدیر کے بند تالے کھلوانا چاہتے ہیں، تو آج دنیا جہاں کے تمام کام چھوڑ کے میری آپ سے ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے کہ ماہ سفر کے آخری بدھ کے دن اللہ کی اس لاڈلی سورت کو صرف 21 بار پڑھ لو۔ پڑھنے کا طریقہ کیا ہے؟ الحمدللہ سورہ کوثر ہر کسی کو آتی ہے، اور اس سورت کے بڑے فیض و برکات ہیں۔ اسے پڑھنے والے پر دشمن کے جتنے بھی وار ہیں نا، وہ ختم ہو جاتے ہیں۔ آپ کا دشمن بے نام و نشان ہو جاتا ہے، آپ کا دشمن نیست و نبود ہو جاتا ہے۔ جو لوگ آپ کو برباد کرنا چاہتے ہیں، آپ کے راستے میں رکاوٹ بنتے ہیں، اللہ انہیں اپنے ہی کسی مصیبت میں ڈال دیتا ہے۔ آپ کے دشمن سے جان چھوٹ جاتی ہے۔ سورہ کوثر کو پڑھنا کیسے ہے؟ ملاحظہ فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطینک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ ایک بار ہو گئی، پھر پڑھ لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطینک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ 2 مرتبہ ہوگی، پھر پڑھ لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطینک الکوثر
फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्न शानियका हुवल अबतर 3 बार हो गई। यानी कि आपने बिस्मिल्लाह के साथ सूरह कौसर को पढ़ना है। हाथ की उंगलियों पे पढ़ें, तस्बीह के दानों पे पढ़ें, बताई की तादाद में पढ़ना है। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि इस सूरह मुबारका को पढ़ते हुए जितनी भी आपकी हाजतें मुरादें हैं, यानी 21 बार पढ़ना है। 21 हाजतें ऐसी जो आपकी अक्ल कहती है कि ये काम तो हो नहीं सकता, अल्लाह आपकी हर नामुमकिन हाजत को आज मुमकिन बना देगा। वो जो आसमान को उठाए हुए है, जमीन को बिछाए हुए है, बारिश बरसाने पे कादर है, पत्थर में कीड़े को ग़िज़ा देने पे कादर है, क्या वो अपनी अशरफुल मखलूकात की सबसे बेहतरीन मखलूक की हाजतें मुरादें पूरी नहीं करेगा? आज मैं आपको कामयाबी का वो राज बता रहा हूँ जो आज तक ना ही कभी किसी ने बताया है और ना ही कोई बताएगा। और आज के दिन हमारी खुसूसी दुआ भी है। जो लोग इस दुआ में शामिल होना चाहते हैं 11 बार दुरूद पाक पढ़ के कमेंट सेक्शन में अपना नाम लिखे, इंशाअल्लाह आपका नाम दुआ में शामिल हो जाएगा। और मेरी अपने रब से दुआ है कि आज जो कोई इस वीडियो को मुकम्मल देखे, इस वजीफे को बताए गए तरीके से पढ़े, जिस दुख गम तकलीफ को लेके बैठा है ना, अल्लाह हजूर की आमद का सदका हम सब की नेक जायज हाजतें मुरादें पूरी फरमाए। अब आपने सूरह कौसर को बताए गए तरीके से पढ़ते हुए दिल ही दिल में रब्बे काबा से मांगते चले जाना है। जबान पर इस सूरत का जिक्र करते जाएं, फिर देखें अल्लाह आप पे कैसे नवारो तजल्लियात के खजाने खोल देगा। आप पर मार्फत के दरवाजे खुल जाएंगे। अल्लाह वहां से रिज़्क़ और दौलत अता फरमाएगा जहां से बंदे का गुमान तक नहीं होता। अब यहाँ तक वजीफा पढ़ने के बाद अब आपने तीसरे और आखिरी नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है ना, वो वजीफा एक ऐसी कुरानी आयत मुबारका का वजीफा है जो अर्श लाई के साथ लटकी हुई है। अगर आप अर्श लाई से अपने फैसले करवाना चाहते हैं तो इस आयत मुबारका को पढ़ें। ये कामयाबी की वो कुंजी है। अगर फकीर पढ़े तो बादशाह हो जाता है, अगर गरीब पढ़े तो अल्लाह गुर्बत से निजात अता फरमाता है। अगर आप थक चुके हैं, हार चुके हैं, अपनी किस्मत पे अफसोस करते हैं, आप चाहते हैं कि आपकी एक नई जिंदगी का आगाज हो जाए, आपके ये दुख गम तकलीफ गुर्बत तंगदस्ती परेशानी बीमारी हमेशा के लिए खत्म हो जाए, तो अल्लाह की इस एक कुरानी आयत मुबारका को पढ़े जो अर्श इलाही के साथ लटकी है। और इस आयत मुबारका को पढ़ने वाला अर्श इलाही से अपने हक में बेहतर फैसले करवा लेता है। ये आयत मुबारका हर किसी को आती है। इस आयत मुबारका के फैज़ो बरकात बताना शुरू करूं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। सिर्फ इतना कहूंगा कि आज जिस घर में इस आयत मुबारका को पढ़ा जाएगा ना, उस घर के कोने कोने से हर तरह के मनफी असरात खत्म हो जाएंगे। उस घर के कोने कोने से तमाम तंगदस्तियां उठा ली जाएंगी। ये आयत मुबारका है सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। ये आयत मुबारका हर किसी को आती है। दोबारा सुन लीजिए इस आयत मुबारका को कितनी बार पढ़ना है, एक एक नुक्ता बताने की पूरी कोशिश करूंगा। सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम एक बार हो गया, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम 2 बार हो गया, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम 3 बार हो गया। ये वो आयत मुबारका है जिसे पढ़ के अल्लाह आपको अजमत के आला मकाम पे ले जाता है। अल्लाह आपको वहां से अता फरमाता है जहां अल्लाह ने अपने दोस्त, अपने वली, अपने सहाबा कराम, अपने अंबिया कराम को अता फरमाया। अगर आप भी चाहते हैं कि आपके बेड़े पार हो जाएं, आपके घर के हालात बदल जाएं, आपकी मुश्किलात का खात्मा हो जाए, तो दुनिया के तमाम काम छोड़ के माह सफर की 25 तारीख आखिरी बुध के दिन अल्लाह की इस लाडली सूरत को पढ़ने के बाद अर्श इलाही के साथ लटकी हुई इस एक आयत मुबारका को आपने हाथ की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर सिर्फ 11 बार पढ़ना है। 11 बार पढ़ते ही आपका वजीफा मुकम्मल। आखिर में अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर उतना ही दुरूद पाक पढ़ें जितना आपने अमल के शुरू में पढ़ा। अब अमल मुकम्मल होने के बाद आपने क्या करना है? सदका करना है। सदका आप किसी भी चीज का कर सकते हैं। आप 10 रुपए की टॉफियां लेकर बच्चों में बांट दें। आप घर से थोड़ी सी चीनी लेकर कीड़े मकोड़े हशरात को डाल दें। यानी सदका बुध के दिन ये अमल करने के बाद बहुत जरूरी है, क्योंकि सदका बलाओं को टालता है, सदका मुश्किलात को खत्म करता है,
صدقہ آپ کی طرف آنے والے وہ مسائل جن کو نہ آپ جانتے ہیں نہ میں جانتا ہوں لیکن اللہ کی ذات جانتی ہے، یہ صدقہ اس پریشانی کے خلاف ڈھال بن جاتا ہے اور آپ کے تمام کاروبار کی، اولاد کی کامیابی کی حفاظت کرتا ہے۔ عمل کا طریقہ دوبارہ سنیں۔ اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ مقصد کی نیت کرتے ہوئے سب سے پہلے آپ نے یا حی یا قیوم کو 11 بار پڑھنا ہے۔ پھر دوسرے نمبر پر اللہ کی لاڈلی سورت سورہ کوثر کو بسم اللہ کے ساتھ 21 بار پڑھنا ہے۔ پھر تیسرے نمبر پر سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو 11 بار پڑھ کے آپ کا وظیفہ مکمل ہو جائے گا۔ عمل مکمل ہونے کے بعد اپنے مقصد کے ساتھ اپنا پورا نام ایک بار کامنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک اور بلند بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں، اور اگر چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے روحانی وظائف اور روحانی اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز ایک اور نئے روحانی وظیفے کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔